آل جابز انفارمیشن میں تمام دوستوں کو خوش آمدید. آج ایک نئی ویڈیو کے ساتھ میں حاضر ہوں جس میں تمام دوستوں کو بتاؤں گا کہ جو پنجاب ایریگیشن ڈپارٹمنٹ ضلع دار کی جو جابز آئی ہوئی ہیں بی پی ایس 14 کی جابز ہیں تو اس کی جو ایلوکیشن آف پوسٹ ہے وہ کس طرح ہے اور آپ وہاں اس کو کیسے اور کہاں سے اپلائی کر سکتے ہیں, کس کس ڈویژن کی کتنی پوسٹ ہیں وہ آپ کو میں اس بتاؤں گا, ایج کتنی ریکوائرمنٹ ہے, کیا کوالیفیکیشن ہے اس کے لیے بارے میں آپ کو بتاؤں گا. تو ویڈیو پر جانے سے پہلے میری تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں, بیل کے آئیکن پہ پریس کریں تاکہ جتنی بھی نئی اپڈیٹڈ ویڈیوز میں یہاں پر پوسٹ کروں وہ آپ تک بائی نوٹیفیکیشن پہنچ سکے. خاص طور پر جتنے دوست بے روزگار ہیں ان کے لیے بہت اچھی اپرچونیٹی ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں, بیل کے آئیکن پہ پریس کریں تاکہ جتنی بھی نئی ویڈیوز آئیں وہ آپ تک پہنچ سکے. تو چلتے ہیں اپنی ویڈیو کی طرف. یہ جی ضلع دار کی سیٹیں ہیں, 136 پوسٹ ہیں آن کنٹریکٹ بیسز فار دا پیریڈ آف 3 ایئر ایکسٹینڈیبل, مطلب جو ہے نا پرماننٹ بھی ہو سکتی ہے ایکسٹینڈیبل بھی ہو سکتی ہیں. یہ جی جو ہے نا لاہور کی جو ہے نا لاہور ریجن ہے لاہور زون ہے اس کی 18 پوسٹ ہیں, اسپیشل پرسن کے لیے ایک ہے, مینورٹی کوٹے کے لیے ایک ہے اور وومن کوٹا 4 ہے, اوپن میرٹ پہ 12 ہے. یہ لاہور شیخوپورہ نانکانہ صاحب گجرانوالا سیالکوٹ قصور اوکاڑا ناروال اور پاک پتن اس میں جو ڈسٹرکٹ ہیں وہ شامل ہیں. اس کے بعد فیصل آباد ہے, 28 پوسٹیں ہیں, اے اسپیشل پرسن ایک, منارٹی کوٹا ایک, وومن کی 5, 21 اوپن میرٹ پہ. فیصل آباد جھنگ چنیوٹ نانکانہ صاحب ٹی ٹی سنگھ شکار پورہ اس کے بعد جی گجرانوالا اور حافظ آباد ہے. اس کے بعد سرگودا 25 سیٹیں, اسپیشل کوٹا ایک, منارٹی کوٹا ایک اور وومن کے لیے 6, 17 جو ہے نا اوپن میرٹ پہ ہے. سرگودا خوشاب لیا میاں والی اس کے بعد جی بکھر گجرات جہلم منڈی بہاؤدین جھنگ. اس کے بعد جی ڈی جی خان ڈویژن ہے, 6 پوسٹیں ہیں, ایک جو ہے نا اسپیشل پرسن جو ہے نا منارٹی کے لیے کچھ نہیں, 3 جو ہے نا وومن, 2 اوپن میرٹ, ڈی جی خان راجن اور مظفر گڑھ. اس کے بعد جی بہاولپور ریجن ہے, 18 پوسٹیں, 1 اسپیشل پرسن اس کے بعد 1 منارٹی کوٹا, 5 جو ہے نا وومن کوٹا, اوپن میرٹ کی 11 ہیں. بہاولپور بہاول نگر رحیم یار خان 31 پوسٹیں جی ملتان کی ہے, 2 اسپیشل پرسن, 2 جو ہے نا منارٹی کوٹا, 8 جو ہے نا وومن, 19 اوپن, ملتان پاک پتن وہاڑی لودھرا اور اس کے بعد جی جھنگ. اس کے بعد ریسرچ سلیش ڈی ایل آر, یہ جی نمبر آف پوسٹ 9 ہے, اسپیشل پرسن کے لیے 1 ہے, وومن کوٹا کے لیے 2 ہے, 6 جو ہے نا اوپن میرٹ ہے اور یہ آل پنجاب کے لیے ہیں جی. یہ ڈیولپمنٹ جو ہے نا یہ 1 ہے, اس کے بعد یہ اوپن میرٹ پہ 1 ہے. اس کی جو ایج ہے جی ایج 19 to 26 پلس 5 ایئر جو ہے نا اس کی ریلیکسیشن ہے. جو لوگ جو ہے نا وہ میل کے لیے جو ہے نا 5 سال کا جو ہے نا ریلیکسیشن جو جابز ہولڈر ہیں, 19 to 26 پلس 8 ایئر یہ جو ہے نا فیمیلس کے لیے ہیں اور اسپیشل پرسن کے لیے 10 سال جو ہے نا 36 تک. یہ جی اس کے بعد میل فیمیل اور ٹرانسجنڈر بھی اس پہ اپلائی کر سکتے ہیں ان دا ریسپیکٹو زون جو جو ان کا زون ہے. یہ جی کوالیفیکیشن ہے بی اے آر بی ایس سی سیکنڈ ڈویژن فرام دا یونیورسٹی ریکگنائز فرام دا ہائر ایجوکیشن کمیشن. یہ جی یہ تھوڑی سی مدھم ہے لیکن میں نے آپ کو بتا دی ہے. آر اس کے بعد ہے بی ایس سی ایگریکلچر اگر اس نے کیا ہے سیکنڈ ڈویژن کے ساتھ فرام دا ریکگنائز یونیورسٹی. یہ جی تو اس حوالے سے یہ جو جابس ہیں بی ایس سی کی بیس پہ جاب ہے ایگریکلچر یا جس میں. اس کے بعد جی یہ جو ہے نا یہ ہے اپنا ون پیپر ایم سی کیوز, اس کا ایم سی کیوز کا پیپر ہوگا اور جنرل نالج پہ مشتمل ہوگا, جنرل نالج پاک اسٹڈی کمپیوٹر اور جو ہے نا یہ تقریباً ساری جو جس طرح کا مطلب پیپر ہوتا ہے یہ ملٹیپل چوائس کا پیپر ہوگا اور مختلف جو ہے نا چیزوں میں پیپر ہوگا. یہ تھوڑی سی انفارمیشن تھی جس جو میں نے دوستوں کا شیئر کی. تو جتنے بھی دوست ہیں جانے سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کریں, بیل کے آئیکن پہ پریس کریں تاکہ جتنی بھی نئی ویڈیوز میں اپلوڈ کروں وہ آپ تک پہنچ سکے. خاص طور جو لوگ بے روزگار ہیں وہ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں, بیل کے آئیکن پہ پریس کریں تاکہ جتنی ویڈیوز ہیں وہ آپ تک پہنچ سکتے.